وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن لائق التكريم سامعين مكرم اللہ عز و جلال جو ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہیں وہی قادر مطلق ہیں اس کے ہر کام میں بہت بڑی حکمت ہوتی ہے اس کے ہر فیصلے میں بہت بڑی خیر اور برکت ہوتی ہے اللہ عز و جلال نے اپنی مخلوق کی رشد و ہدایت کے لیے انبیاء کرام کو جہاں مبعوث فرمایا وہاں قوم کو صحیح راہ دکھانے کے لیے ان کو ایسے ادب و آداب اور ایسے عالی اخلاق سے نوازا جس کی روشنی میں انہوں نے قوم کی تربیت کی جس نے اس تربیت کو قبول کیا وہ اللہ کے ہاں مقام پا گیا اور جس نے اس تربیتی نقوش کو قبول نہ کیا وہ اللہ کی رحمت سے محروم قرار دیا گیا قرآن مجید میں اللہ عز و جلال فرماتے ہیں کہ تمہیں اہل کتاب سے بھی اگر جدال کرنا پڑے تو اچھے طریقے سے کیا کرو یہ جدال کیا ہے اور معاشرے کے اندر اس کے خوفناک نتائج کیا ہیں کیسے ایک بندہ مومن زندگی بھی گزارے اور جدال سے بھی بچا رہے اور اگر کوئی جھگڑا جدال ہو جاتا ہے تو اس کو چھوڑنے کا انسان کو فائدہ کیا ہوگا کس انداز سے انسان اس تربیتی پہلو میں بھی کامیاب ہو سکتا ہے ہزار صلاحیتوں کا مالک جب جھگڑے اور جدال میں پڑ جاتا ہے تو اس کی ساری صلاحیتیں اس کے لیے عیب بن جاتی ہیں تو کیوں نہ اسلام کی تعلیمات کی روشنی میں میں اور آپ یہ سمجھیں کہ اگر یہ ساری صلاحیتوں پہ پانی پھیر دینے والا پہلو ہے تو اپنی صلاحیتوں کو بچایا جائے اس کو نیکی پہ لگایا جائے اس کو خیر پہ لگایا جائے اور ان راہوں سے اپنے آپ کو بچایا جائے جس سے انسان بہت بڑا قابل ہونے کے باوجود بھی کچھ کر ہی نہیں سکتا تو آئیے سمجھتے ہیں جدال کس کو کہتے ہیں عربی زبان میں جدال کا معنی یہ ہے انسان کسی کے ساتھ بحث و تکرار کرنے لگ جائے حجت بازی پہ اتر آئے کسی کے ساتھ جھگڑنے کے لیے تیار ہو جائے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
ان ساری باتوں سے منع کیا کہ جہاں بحث و تکرار کی بات آتی ہے تو خاموش ہونے میں آپ کبھی بھی شکست نہیں کھائیں گے، آپ اس تواضع کی وجہ سے جیتیں گے۔ اور اگر آپ اس لیے خاموش ہیں کہ اگلا انسان ضد پہ اتر آیا ہے تو ایک وقت آئے گا اسے احساس ہوگا کہ یہ میری ضد تھی جبکہ وہ صحیح کہہ رہا تھا، اور اللہ کی رضا کے لیے اس جھگڑے کو چھوڑ دینے میں اللہ عز و جلال نے اپنے پیغمبر کی زبان سے یہ خوشخبری سنائی تھی کہ جو سچا ہونے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دیتا ہے میں اس کو جنت میں چبوترے کی ضمانت دیتا ہوں۔ علماء امت بیان کرتے ہیں جدال کا معنی یہ ہے الخصام بالباطل، ایک انسان حق پہ بھی نہیں، اس کے پاس قرآن و سنت کے دلائل بھی نہیں، ہے بھی غلطی پہ پھر بھی بحث کر رہا ہے، اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ جب وہ باطل پہ ہونے کے باوجود اپنی صلاحیتوں کو غلط استعمال کرتا ہے، جھگڑے پہ اتر آتا ہے، بحث و تکرار پہ اتر آتا ہے تو ہمیشہ حق کو نقصان پہنچتا ہے۔ وہ اس جھگڑے کے ذریعے باطل کو کامیاب کرنا چاہتا ہے اور حق کی ناکامی کی خواہش کرتا ہے۔ اس سے بڑا عیب کیا ہے کہ ایک انسان اپنی صلاحیتوں کو اس لیے استعمال کرے کہ حق نکارا ہو جائے، حق شکست کھا جائے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دی ہوئی تعلیمات کو اگر غور سے دیکھا جائے تو جدال کی دو قسمیں سمجھ آتی ہیں۔ پہلی قسم الجدال الممدوح، ایسا جھگڑا جس کی شریعت نے بھی تعریف کی ہے۔ الجدال المذموم، ایسا جھگڑا جس کی شریعت نے مذمت کی ہے۔ کون سا جھگڑا جو ہے جس کو اللہ نے بھی پسند کیا ہے؟ جب قرآن و سنت، اللہ عز وجلال اور اس کے پیغمبر اور قرآن اور اسلام کے لیے آپ کوئی بات کرتے ہیں، کہتے ہیں نہیں بھائی قرآن کی بات جھوٹی نہیں ہو سکتی، یہ نہیں ہو سکتا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں انسان مضبوط ہو، نہیں، حدیث کی مخالفت نہیں ہم کر سکتے، دین کے بارے میں اور اللہ کے فیصلوں کے بارے میں، نہیں نہیں، اللہ کا فیصلہ غلط نہیں ہو سکتا، میں غلط ہو سکتا ہوں، آپ غلط ہو سکتے ہیں، لیکن اللہ عز و جل نے جو فرما دیا ہے اس میں کوئی نقص نہیں ہو سکتا، میری فہم میں نقص ہو سکتا ہے کہ میں نے صحیح سمجھا نہیں ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ میرے مالک کی بات ہو اور اس میں کوئی خلل ہو، اس میں کوئی نقص ہو، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس بنیاد پہ اگر آپ دلائل پیش کرتے ہیں اسے قائل کرنے کے لیے تو یہ جھگڑا بہت اچھا ہے، یہ نصیحت بہت اچھی ہے، یہ دلائل کا تبادلہ بہت اچھا ہے اور اس کی ضرورت ہے۔ اگر آپ ہر چیز پہ ہی خاموش رہیں گے، کوئی اللہ عز و جلال کے خلاف بولتا رہے، جیسا کہ آج کل ملحدین کہتے ہیں کہ کہاں ہے اللہ، اور دین کے خلاف کو بولتا رہے، کوئی کہے کہ ہمیں کسی دین کی ضرورت نہیں ہے، وہاں کی خاموشی پھر آپ کے ایمان کو ضائع کرنے کے مترادف ہوگی، وہاں جھگڑا چھوڑنے کی بات نہیں ہے۔ اسلام کے اصولوں پہ کبھی سودے بازی نہیں کی جاتی۔ قرآن مجید میں اللہ عز و جلال نے اس لیے فرمایا
ادع الى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن. لوگوں کو دعوت دو حکمت کے ساتھ، دانائی کے ساتھ. بعض لوگوں سے بات کرتے وقت حکمت و دانائی اختیار کرنی پڑتی ہے. بعض لوگوں کو کوئی میٹھی بات کر دیں، اچھی آواز کریں، ان پہ اثر ہوتا ہے، لیکن بعض لوگوں کے ساتھ دلائل کا تبادلہ کرنا پڑتا ہے. ہر بندے کی سوچ ایک تو نہیں. جیسے جیسے کسی انسان کی طبیعت اس کے مطابق، اسے حق کی طرف لانے کی کوشش کرنا. آپ ہر بندے کو کہیں کہ وہ آپ کی اچھی بات کو مان لے گا، ایسا نہیں ہوتا. اور ہر بندہ جو ہے وہ اس سے آپ دلائل پیش کرتے جائیں، اس کو سمجھ نہیں آئے گی. بس اوقات اسے اپنائیت دینے، محبت دینے، احترام دینے سے بھی وہ بات سمجھ جاتا ہے جو بول کے آپ سمجھا نہیں سکتے. تو قرآن مجید نے تینوں مرحلوں کا تذکرہ کیا ہے. آپ حکمت سے بھی دعوت دیں، آپ اچھی نصیحت اور وعظ سے بھی دعوت دیں، وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي احسن. لیکن اگر موقع بنے کہ وہ دلائل سننے کے بغیر وہ مطمئن نہیں ہو رہے، تو آپ دلائل بھی اچھے انداز سے پیش کریں. اور دوسری جگہ فرمایا، وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ وَقُولُوا آمَنَّا بِالَّذِي أُنزِلَ إِلَيْنَا وَأُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَإِلَٰهُنَا وَإِلَٰهُكُمْ وَاحِدٌ. اہل کتاب جو کتاب پر ایمان رکھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کے بعد جو قرآن پر ایمان نہیں لاتا، اللہ کے رسول پر ایمان نہیں لاتا، وہ نان بلیورز میں شامل ہے، کافر ہے. کافروں سے بھی اگر آپ کی بات ہوتی ہے تو آپ کو اپنے اخلاق سے گرنا نہیں چاہیے، آپ کو اپنے اس بلند مقام سے نیچے نہیں آنا چاہیے، تاکہ اس کو بھی یہ احساس ہو کہ ہاں حق یہی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کے ساتھ بھی جدال کے معاملے میں فرمایا کہ تم جدال کر سکتے ہو، لیکن انداز آپ کا اچھا ہونا چاہیے. کون سا جدال جو شریعت کو پسند نہیں ہے؟ ایک شخص صرف جھگڑا کر رہا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، اور جھگڑا بھی وہ اللہ ذوالجلال کی کلام کے بارے میں کر رہا ہے. تو اللہ ذوالجلال نے فرمایا، وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ. لوگوں میں ایسے بھی لوگ ہیں جن بیچاروں کو پتہ ہوتا کچھ نہیں اور وہ جھگڑ رہے ہوتے ہیں، نہیں جی اسلام نے ایسے کہا ہے. ان سے پوچھا جائے نا اسلام کا معنی کیا، ان کو وہ بھی پتہ نہیں ہوتا، اور لڑائی کر رہے ہوں گے، جھگڑا کر رہے ہوں گے. کس وجہ سے؟ جہالت کی وجہ سے. جھگڑے کا اصول یہ ہے کہ آپ کے پاس یہ تو علم ہو کہ میں جو بات کر رہا ہوں یہ قرآن کے موافق ہے، کیا یہ حدیث کے موافق ہے. جہالت کی بنیاد پہ، عدم معرفت کی بنیاد پہ، پتہ نہیں مجھے، انسان دین کے معاملے میں گفتگو کرنا اس کے لیے جائز ہی نہیں ہے. یہ بہت بڑا جرم بن جاتا ہے. وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، تم اللہ کے بارے میں ایسی بات کہہ دو جو اللہ نے قرآن میں کہی نہیں ہے، اور تم کہو کہ اللہ نے کہی.
عام بندہ بھی آپ کا جھوٹ برداشت نہیں کرے گا کہ آپ کہیں فلاں نے کہا اور اس نے نہ کہا ہو تو تم یہ اللہ پہ جرت کر رہے ہو کہ اللہ نے ایسے کہا ہے, اور اللہ نے تو قرآن میں ہی کہا ہوگا, تو قرآن مجید میں کوئی ایسی آیت اللہ نے اتاری نہیں ہے, تو تم اللہ پہ جھوٹ بھی باندھ رہے ہو اور ایک ایسا جھگڑا کر رہے ہو جس کے نتائج بہت بڑے ہوں گے. دوسرا جھگڑا جو اللہ عز و جلال کو پسند نہیں, قرآن مجید میں جھگڑنا. قرآن مجید میں جھگڑنا وہ کیسے؟ مَا يُجَادِلُ فِي آيَاتِ اللَّهِ إِلَّا الَّذِينَ كَفَرُوا. قرآن مجید میں اصل میں جھگڑتا ہی وہ ہے جو کافر ہوتا ہے. یہ چھوٹی بات نہیں, اللہ تعالیٰ نے کہہ دی. فَلَا يَغْرُرْكَ تَقَلُّبُهُمْ فِي الْبِلَادِ. یہ دنیا جہان میں پھرنے والے جو ہیں ان کے پھرنے سے آپ متاثر نہ ہوئیے. اصل بات یہ ہے جس کو قرآن سے محبت اور قرآن پہ ایمان اور یقین نہیں ہے, ایسی ترقی کی کوئی پرواہ نہ کرنا اور نہ ہی اس کو ترقی کہتے ہیں. کس طرح قرآن مجید میں جھگڑا ہوتا ہے؟ بھی قرآن کا علم جو ہے یہ تو اللہ کے رسول نے سکھایا, صحابہ کو سمجھایا, جو صحابہ نے سمجھا ہے وہ علم ہے, جو صحابہ نے عمل کیا ہے اللہ کے رسول کے سامنے انہوں نے قرآن کی صحیح تفسیر سمجھی ہے. اگر اپنی من مانی سے اپنی مرضی سے انسان قرآن کی تفسیر کر لے, اس کا معنی بیان کر دے اور جھگڑے کہ میں جو سوچ رہا ہوں جو میں کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے, اور نعوذ باللہ جو صحابہ کو اللہ کے رسول نے بتایا جو احادیث میں آ گیا جو صحابہ نے عمل کر لیا وہ ٹھیک نہیں ہے, تو کیا اس کا جھگڑا ٹھیک ہوگا؟ کچھ لوگ علم نہیں ہوتا وہ اس طرح کی بھی بات کر دیتے ہیں, جیسا کہ آپ نے پچھلے زمانوں میں بھی دیکھا. اب قرآن مجید کو اللہ عز و جلال نے 7 حروف میں نازل کیا ہے. کتنے حروف میں نازل کیا ہے؟ 7 لہجات میں نازل کیا ہے. اور صحیح بخاری کی روایت ہے, انزل القرآن علی 7 احرف. قرآن مجید جو ہے وہ 7 حروف میں نازل کیا گیا ہے. وہاں یہ جھگڑا شروع کر دے, یہ کیا ہے جی, یہ ایسے کیوں پڑھا جا رہا ہے؟ اللہ نے اتارا. میں اور آپ کون ہوتے ہیں اعتراض کرنے والے؟ میری اور آپ کی حیثیت کیا ہے؟ رب کا فیصلہ ہے, اور اس قدر عظیم فیصلہ ہے, اس قدر باعث برکت یہ فیصلہ ہے. صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ اللہ کے رسول کے پاس جبریل آئے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے قرآن کو ایک طریقے پر اپنی امت کو پڑھائیے. تو دیکھیے اللہ کے رسول کی محبت امت کے ساتھ. کہا میری امت میں تو عجمی بھی ہوں گے عربی بھی ہوں گے. ان امتی لا تطیق ذلک, سارے لوگ تو ایک طریقے سے نہیں پڑھ سکتے. جبریل واپس گئے, پھر آ کے کہا کہ اللہ عز و جلال کا حکم ہے, چلو آپ دو طریقوں پہ پڑھا دیں. کہا نہیں, اسأل اللہ معافیتہ ومغفرتہ, میں معافی مانگتا ہوں اللہ تعالی سے, میں معافی مانگتا ہوں اور اس کی معافی کا طلبگار ہوں. ان امتی لا تطیق ذلک, میری امت دو طریقوں پہ نہیں پڑھ سکے. جبریل پھر گئے, پھر 3 طریقے, پھر 4, آخری مطلب پھر جبریل نے آ کے فرمایا کہ اللہ کا یہ حکم ہے آپ اپنی امت کو 7 طریقوں پہ قرآن پڑھائیے. اب جو صحیح بخاری کی روایت ہے, جب انسان کا یہ ایمان ہو کہ اللہ عز و جلال کے پیغمبر نے یہ کہہ دیا ہے, اور قرآن کے بعد سب سے اوتھینٹک کتاب صحیح بخاری ہے, کسی بندے کو اس میں جھگڑنا چاہیے؟ کسی بندے کو اس کے بارے میں زبان کھولنی چاہیے؟ کسی بندے کو وہاں جہالت کا مظاہرہ کرنا چاہیے؟ یہ کیا ہے یہ پڑھ لو پتہ چل جائے گا کیا ہے, نہیں پتہ پوچھ لو پتہ چل جائے گا کیا ہے. گھر بیٹھے انسان کہہ دے یہ کیا ہے تو کیسے پتا چلے گا؟ انما شفاء العی سؤال, جہالت کا علاج جھگڑنا نہیں ہے پوچھنا ہے.
آپ جب پوچھیں گے تو آپ کو بتا دیا جائے گا. کل علم یسأل عنہ اہلو, ہر چیز کو پوچھا جاتا ہے جو اس کے اہل ہوتے ہیں. آپ نے میڈیکل کے بارے میں پوچھنا ہے تو آپ کسی کسان سے تو نہیں پوچھیں گے, کسی ڈاکٹر سے پوچھیں گے. آپ نے کوئی زراعت کی بات پوچھنی ہے تو کوئی انجینئر تو آپ کو نہیں کرے گا گائیڈ, وہ اس سے پوچھیں گے جس کا تعلق ہے زمینوں کے ساتھ. اس قرآن کے بارے میں اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی, مجھے سمجھ نہیں آ رہی, تو مجھے اور آپ کو پوچھنا چاہیے جنہوں نے زندگیاں قرآن پہ لگائی ہوئی ہیں. وہ آپ کے سامنے قرآن اور قرآن کے بارے میں آنے والے اللہ قسم کے فرمان رکھیں گے, آپ خود پڑھ لیجیے. تو قرآن کے بارے میں جھگڑنا یہ اللہ حضر جلال کو بہت ناپسند ہے. اس لیے حدیث کے الفاظ ہیں, المراء فی القرآن کفر, قرآن مجید میں جھگڑنا یہ کفر ہے. اور آپ نے چھوٹی بات نہیں کہی, ثلاث مرات, آپ نے تین مرتبہ یہ الفاظ اپنی زبان اثر سے نکالے اور ساتھ کیا فرمایا, اس کا حل بھی بتایا. فما عرفتم منہ فاعملوا, جس چیز کا آپ کو پتا چل گیا ہے آپ عمل کر لو. وما جہلتم منہ فردوہ الی عالمی, جس چیز کا آپ کو پتہ نہیں چلا آپ کسی عالم کی طرف لوٹا دو, اس سے پوچھ لو. خود سے الرٹ اپ لگانا, خود سے فیصلے کرتے جانا بغیر پوچھے, بغیر پڑھے, بغیر جانے, یہ بہت بڑا ظلم ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا, دعوا المراء فی القرآن, قرآن میں جھگڑے کو چھوڑ دو. فَإِنَّ الْأُمَمَ قَبْلَكُمْ لَمْ يُلْعَنُوا حَتَّى اخْتَلَفُوا فِي الْقُرْآنِ, امتیں لعنت کی مستحق اس وقت ہوں گی جب وہ قرآن میں جھگڑیں گے. فَإِنَّ مِرَاءً فِي الْقُرْآنِ كُفْر, اور قرآن میں جھگڑنا جو ہے یہ انسان کو کفر تک بھی لے جاتا ہے. اتفاق سے صبیغ بن عسل یہ کیسا انسان تھا, آج کل اس طرح کے بڑے انسان ہیں اور آپ سنتے ہوں گے. یہ جب مدینے میں آیا تو اتفاق سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت تھی, اور آ کے لوگوں کو اس طرح کے شوشے چھوڑنے لگ گیا. کہتا کون کہتا ہے کہ ابراہیم خلیل اللہ ہے, یہ کس نے کہا ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اللہ سے کلام ہوئی ہے, وکلم اللہ موسیٰ تکلیما کا یہ معنی تو نہیں ہے. یہ بات جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچی, کہتے ہیں بلاؤ ذرا اسے, اسلام کا دعویٰ کرنے والا ہو مسلمان اور قرآن کی آیتوں کے ساتھ یہ انداز اپنائے, اس کو بلاؤ ذرا. اور اس کے آنے سے پہلے کھجور کے ڈنٹھل تیار کر لیے اور بیٹھ گیا. سنن دارمی کی روایت ہے, جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا وہ شخص, کہتے ہیں من انت, کون ہے آپ؟ قال انا صبیغ, میں صبیغ. کہتے ہیں انا عمر عبد اللہ, میں اللہ کا بندہ عمر ہوں. تم کہتے ہو کہ اللہ نے موسیٰ سے کلام نہیں کی؟ کہتا ہاں. آپ کہتے ہو کہ ابراہیم خلیل اللہ نہیں ہے, یہ اس کا معنی نہیں ہے. پھر اگلا کام پھر عمر رضی اللہ تعالی نے وہ کیا جس کی ضرورت تھی, شروع ہو گئے مارنا. جب خون سر سے نکلا کہتے یا امیر المؤمنین قد ذهب قد طار ما في راسي, اب بس کر دے, جو خناسی میرے دماغ میں تھی وہ نکل گئی. ان لوگوں کا علاج یہ, اسلام کا دعویٰ کرنے والا اور مجرم قرآن پہ اعتراض کرتا ہے, اسلام کیسا ہے اس کا؟ آج دنیا تعجب کی بات ہے کہ ایسے شخص بھی کہتے ہیں بہت اچھی بات کر رہا ہے, یہ پہلا بندہ دیکھا جو قرآن پہ اعتراض اٹھا رہا ہے, بڑا قابل ہے, یہ تو خناس اور خبیث ہے. اللہ کی کلام پہ اعتراض کرنے والے کو تم کہتے ہو کہ بڑا قابل ہے؟ اس کا علاج وہ ہونے والا ہے جو سیدنا عمر نے کیا تھا, اس کے بغیر تو اس کا علاج نہیں ہوگا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی سیدنا عمر کو اللہ عز و جلال نے بڑی ہمت دی تھی, زیاد بن حدیر کو کہتے ہیں, اچھا یہ بتاؤ تمہیں پتہ ہے اسلام بوڑھا کیسے ہوتا ہے؟ کہا اسلام بھی بوڑھا ہوتا ہے.
کہا اسلام کا بڑھاپا یہ ہے جس طرح بوڑا انسان بیساکھیوں سے چلتا ہے، سہارا طلب کرتا ہے، اسلام کو آن کرنے والے ختم ہو جائیں گے۔ کہا کب بوڑا ہوتا ہے؟ کہا یہ اس وقت بوڑا ہوتا ہے جب منافق جو ہیں وہ قرآن میں جھگڑنے والے بن جاتے ہیں۔ جدال المنافق بالکتاب وحکم الائمة المضلین، جب گمراہ لوگ جو ہیں وہ اس کو لیڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم بتاتے ہیں قرآن کیا کہتا ہے، اور ان کو کچھ پتا نہیں ہوتا قرآن کیا کہتا ہے۔ وزلت العالم، علم والا اگر علم کی صحیح بات نہیں کرتا عدل و انصاف کی تو اسلام بوڑھا ہو جاتا۔ اس لیے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک اصول دیا ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا، بڑے بڑے اینکرز بیٹھے ہوتے ہیں قرآن پہ اپنی اپنی موش گافیاں پیش کر رہے ہوتے ہیں، بس جی جو قرآن میں آئے گا ہم تو اس کو مانیں گے، اس کا تو حدیث میں تذکرہ قرآن میں تو تذکرہ ہے ہی نہیں۔ جب تک آپ یہ بات سمجھتے نہیں کہ حدیث کے بغیر قرآن کی فہم ممکن ہی نہیں، آپ کو بھی فتنے سے نہیں بچ سکتے۔ میں ایک چھوٹی سی مثال دے کے بات کو آگے چلانا چاہوں گا۔ قرآن میں یہ تو آیا ہے نا کہ اقیم الصلاۃ، نماز پڑھو، آیا ہے قرآن مجید کی کس صورت میں یہ تذکرہ ہے کہ آپ نے صبح کی چار رکعتیں پڑھنی ہیں، زہر کی 10 رکعتیں پڑھنی ہیں، عصر کی بھی 4 اور مغرب کی 5 آپ پڑھ لیجئے گا، اور عشاء کی جو ہے آپ نے 9 رکعتیں پڑھنی ہیں، یہ قرآن مجید کے کس بارے میں، کس صورت میں اس کا تذکرہ ہے کہ آپ نے رکوع میں یہ دعائیں پڑھنی ہیں، سجدے میں یہ دعائیں پڑھنی ہیں، اور آپ نے التحیات میں یہ دعائیں پڑھنی ہیں، اور نماز کے بعد یہ اذکار کرنے ہیں، یہ کس صورت میں لکھا ہے؟ جب تک آپ اللہ کے رسول سے نہیں پوچھیں گے، جب تک حدیث نہیں پڑھیں گے، آپ کو نماز کا مفہوم سمجھ نہیں آ سکتا۔ اور کچھ لوگ فتنے باز اس طرح کے بھی ہوتے ہیں، کہتے ہیں جو سمجھ آئے، لغت عرب کسی کو آتی ہے تو قرآن سمجھ سکتا ہے، کیسے سمجھ سکتا ہے؟ الصلاۃ کی عربی زبان میں 18 معنی ہیں، اور ان میں ایک معنی رائڈنگ کا بھی ہے، گھڑ سواری کا بھی، ایک معنی آگ تپانے کا بھی ہے۔ اگر آج کل کے موسم میں کسی کو شوق ہو اور آرام سے گھوڑے پہ بیٹھ کے گھوڑا دوڑائے، واپسی میں آ کے ہیٹر لگا کے ڈرائی فروٹ سامنے رکھے اور آگ بھی تپائے اور ڈرائی فروٹ کھائے اور کہے میں نے نماز پڑھ لی، تو اس کی نماز تو ہو گئی نا۔ یہ قرآن کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہے کہ کوئی یہ کہہ دے کہ میں عربی جانتا ہوں تو میں قرآن کو سمجھ سکتا ہوں۔ قرآن سمجھ نہیں آ سکتا جب تک محمد مصطفیٰ سے پوچھا نہ جائے، قرآن کی کوئی بات سمجھ ہی نہیں آ سکتی جب تک صاحب قرآن سے نہ پوچھا جائے۔ کسی بھی کتاب کی قیمت آتھر سے ہوتی ہے، لکھا کس نے ہے، اس کتاب کو دنیا میں پیش کس نے کیا ہے، محمد مصطفیٰ نے کیا ہے، تو سب سے زیادہ تو اس کو پتا ہے نا اس قرآن میں کیا آیا ہے۔ آت الزکا، زکات ادا کرو، قرآن میں حکم ہے، کون بتائے گا کہ کہاں لکھا ہے قرآن میں 7.5 تولے سونا ہو تو زکات ہوگی؟ کہیں لکھا ہے؟ کس صورت میں ہے کہ 52.5 تولے چاندی ہو تو آپ نے زکات دینی ہے؟ اور کتنی زکات دینی ہے؟ 30 گائے ہو تو آپ نے کتنی زکات دینی ہے؟ 40 ہو تو کتنی دینی ہے؟ اونٹ جتنے ہوں تو پھر کتنی زکات ہے؟ یہ ساری تفصیلات سکھائی ہے تو محمد کریم نے سکھائی ہے، کیونکہ اللہ نے حکم دیا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، میرے محبوب میں نے ہم نے آپ کی طرف قرآن کو اتار دیا، اس کی وضاحت عمل سے آپ نے کرنی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن تو اترا ہے، وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، کسی کے پاس جسمانی طاقت ہے، مالی طاقت ہے، وہ حج کرے۔ قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ آپ نے بیت اللہ کے 7 چکر لگانے ہیں، اور آپ نے جو ہے وہ پہلے 3 چکر میں پہلوانوں کی طرح چلنا ہے، باقی 4 چکر آرام سے لگانے ہیں، پھر صفا مروہ میں یہاں یہاں آپ نے دوڑنا ہے، منا جانا ہے، مزدلفہ اور عرفات جانا ہے، یہ یہ اعمال کرنے ہیں، اس کی تفصیل قرآن میں کہاں ہے؟ یہ اللہ کے پیغمبر نے سمجھائی ہے، جب تک حدیث نہیں انسان پڑھتا اس وقت تک قرآن کو سمجھ ہی نہیں سکتا۔ اسی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا علاج سنیے،
وہ کہا کرتے تھے انہ سیأتی ناس یجادلونکم بشبہات القرآن، مسلمانوں ایک وقت آنے والا ہے لوگ تمہارے ساتھ جھگڑیا کریں گے قرآن مجید کی مشابہ چیزوں کے ساتھ، فخذوہم بالسنن، ایسے لوگوں کو تم پکڑنا سنت کے ساتھ، فإن أصحاب السنن أعلم بكتاب الله، جو حدیث پڑھنے والے ہیں وہی صحیح قرآن کو سمجھنے والے ہیں۔ تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت یہ علاج صحابہ کرام کو بھی سمجھایا تھا۔ تیسرا جھگڑا جو اللہ عز و جلال کو پسند نہیں ہے، ایک بندہ ہے ہی باطل پہ، باطل پہ ہونے کے باوجود پھر جھگڑ رہا ہے اور پتہ ہے اس کو، اس لیے جھگڑ رہا ہے اگر میں مان گیا تو میری بےزتی ہوگی، میں مان گیا تو کیا بنے گا، کیا بنے گا؟ مان جاؤ گے تو اللہ کے پیارے بن جاؤ گے، تم نے حق کو مانا ہے نا، مان جاؤ گے تو تمہاری عزت اور بنے گی، تم سمجھتی ہو کہ میری بےزتی ہو جائے گی، جو حق کو تسلیم کرتا ہے اللہ اسے عزت ہی دیتے ہیں، یہ اللہ کے وعدے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ عز و جلال فرماتے ہیں وَلَا تُجَادِلْ عَنِ الَّذِينَ يَخْتَانُونَ أَنفُسَهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ خَوَّانًا أَثِيمًا۔ میرے محبوب، میری نصیحت یہ ہے، جن لوگوں نے اپنی جانوں سے خیانت کی ہے ان کی سائیڈ نہ لیا کر اور ان کی طرف سے جھگڑا نہیں کرنا۔ کس لیے جھگڑا نہیں کرنا؟ کیونکہ اللہ عز و جلال خیانت کرنے والے اور گنہگار کو پسند نہیں کرتے۔ اور یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ نے پھر آگے ایک اصول بھی دے دیا، ہا انتم ہؤلاء جادلتم عنہم فی الحیاۃ الدنیا فَمَن يُجَادِلُ اللَّهَ عَنْهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَمَّن يَكُونُ عَلَيْهِمْ وَكِيلًا۔ دنیا میں تو آپ کسی کی سائیڈ لے سکتے ہیں، کسی کے بارے میں جھگڑا لے سکتے ہیں کہ میں اس کی حمایت کرتا ہوں، اللہ عز و جلال فرماتے ہیں قیامت کو بھی سائیڈ لوگ ہیں، وہاں کیسے لوگ، سب کی زبانیں بند، ان ربکم یحاضر ولیس بینہ وبینہ ترجمان ولا حجاب، اللہ ذوالجلال ہر ایک سے خود بات کریں گے، کوئی پردہ نہیں ہوگا درمیان، کوئی ٹرانسلیٹر نہیں ہوگا، کوئی وضاحتی بیان دینے والا نہیں ہوگا، سب اللہ ذوالجلال خود بات کریں گے، اس وقت کون جھگڑا کرے گا؟ تو اللہ عز و جلال نے اس جھگڑے کو بھی ناپسند قرار دے دیا، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَنْ خَاصَمَ فِي باطل، جو بندہ باطل ہونے پہ باوجود وہ جھگڑتا ہے اور اس کو پتا ہے کہ یہ غلط ہے، لَمْ يَزَلْ فِي سَخَطِ اللَّهِ حَتَّى يَنزِعْ، اور جب تک وہ جھگڑا چھوڑ نہیں دیتا، جھگڑے سے نکل نہیں آتا، وہ اللہ کی ناراضگی میں رہتا ہے۔ دنیا کی ناراضگی برداشت نہیں ہوتی، حالانکہ یہ چھوٹی سی ناراضگی ہے، جس سے اللہ ہی ناراض ہو جائے اس سے بڑا بھی کوئی بد نصیب ہے۔ اللہ عز و جلال ہمیں محفوظ فرمائے۔ چوتھا جھگڑا جو شریعت نے پسند نہیں کیا کہ حق کی مخالفت کرتے ہوئے جھگڑنا کہ حق کہیں کامیاب نہ ہو جائے۔ آج دنیا میں یہی چیز شروع ہو گئی ہے، جہاں کو حق بات آتی کہتے ہیں نہیں، یہ اگر نافذ ہوگی نا بات تو سب سے پہلے ہم ہی پکڑے جائیں گے، سود حرام ہے جانتے ہیں، کہا اگر یہ نظام پاس ہو گیا نا تو ہمارا کیا بنے گا، اس لیے جھگڑنا کہ حق کہیں غالب نہ آ جائے۔ اس جھگڑے کو بھی اللہ عز و جلال نے اس کی بھی مذمت فرمائی ہے، وَجَادَلُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقَّ فَأَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ۔
جن لوگوں نے باطل کو صرف غالب کرنے کے لیے اور حق کو مغلوب کرنے کے لیے لڑائی کی، اللہ فرماتے ہیں میں نے ان کو ایسا پکڑا، ایسا ان کو عذاب دیا، ان کو عبرت بنا دیا۔ پانچواں جھگڑا جو اللہ کو پسند نہیں ہے، انسان کے پاس علم نہیں ہے ایسی بحث کیے جائے، ایسی جھگڑے، ایسے تو تکرار میں پڑا ہے، پتہ ہی اس کو کچھ نہیں ہے، تو اللہ عز و جلال نے اس کو بھی ناپسند کیا ہے۔ ہا انتم ہاؤلاء حاججتم فیما لکم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون۔ تمہارے پاس اگر علم ہے تو تمہیں تو پھر بھی نہیں جھگڑنا چاہیے، جب تمہارے پاس علم ہے ہی نہیں پھر تو جھگڑے کا تمہیں سوچنا ہی نہیں چاہیے، کیونکہ جھگڑنے سے تو علم بھی ہو وہ بھی ختم ہوتا ہے، نقصان ہو جاتا ہے۔ تو جب انسان کے پاس ہے ہی کچھ نہیں، اس کو پتہ ہی نہیں ہے قرآن کیا کہہ رہا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے اللہ کے رسول کا فرمان کیا اور جھگڑے پہ اتر آئے، تو یہ تو اللہ عز و جلال کے ہاں اپنے آپ کو عذاب کا مستحق بنا رہا ہے۔ اور سب سے آخری شکل جو ہے چھٹی جھگڑے کی جس کو اللہ نے پسند کیا ہے، یہ اس سے بھی برے لوگ ہیں جن پر حق واضح ہو جائے پھر بھی باطل پہ ڈٹے رہتے ہیں۔ یجادلونك فی الحق بعدما تبین کأنما یساقون الی الموت وهم ینظرون۔ حق واضح ہو جانے کے بعد جو باطل پہ ڈٹا رہتا ہے اس کو حق بات کہے تو اس کا جی نہیں چاہتا، کیوں نہیں جی چاہتا؟ اس لیے کہ اس نے دینی مزاج کو سمجھا ہی نہیں ہے۔ کانما یساقون الی الموت، حق کی طرف بلایا جائے اس طرح ان کو محسوس ہوتا ہے کہ موت آ جائے گی۔ کس وجہ سے؟ شیطان پسند ہی نہیں کرتا کہ یہ حق بات کو مان لے، پسند اس لیے نہیں کرتا، اس نے اکیلے نے تو نہیں جانا، اس نے تو قسم اٹھائی ہوئی ہے کہ میں اکیلا نہیں جاؤں گا۔ ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم، میں دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے آؤں گا انسانوں کے پاس اور ان کو جہنم میں اپنا ساتھی بناؤں گا۔ اللہ عز و جلال ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ جب انسان جھگڑا کرتا ہے تو نقصان کیا ہوتے ہیں؟ سب سے پہلا نقصان، نفع مند علم سے انسان محروم ہو جاتا ہے، اس کا علم پھر اسے نفع نہیں دیتا۔ میمون بن مہران بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ لکھا تھا کہ جھگڑے سے بچ جاؤ، نہ کسی عالم سے جھگڑا کرو نہ کسی جاہل سے جھگڑا کرو۔ پوچھا کیوں؟ کہا عالم سے جھگڑا کرو گے تم اس کا بگاڑ تو نہیں سکو گے لیکن اس کے علم سے محروم ہو جاؤ گے۔ یخزنو، وہ اپنا علم چھپا لے گا پھر تمہیں نہیں بتائے گا، تو محروم ہو جاؤ گے۔ جاہل سے اس لیے جھگڑا نہ کرو، وہ باتیں ایسی کرے گا کہ تمہارا دل اس قدر دکھائے گا مانے گا پھر بھی نہیں تمہاری بات۔ دونوں طرح سے آپ کو نقصان ہوگا، اس لیے تم نفع مند علم سے بھی محروم ہو جاؤ گے اور قلبی سکون سے بھی محروم ہو جاؤ گے۔ دوسرا نقصان یہ ہے، انسان جھگڑے کی طرف جاتا ہے اس وقت جب اس کا ایمان کمزور ہو جاتا ہے۔ جن کا ایمان اچھا ہوتا نا کہتے ہیں بھائی آپ صحیح کہہ رہے ہیں، میں نے بھول ہی گیا، بس دو لفظی بات پہ اس کا جھگڑا ختم ہو جاتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں اور عبداللہ بن مسعود نے کتنی خوبصورت بات کہی ہے، لا يبلغ عبد حقیقۃ الایمان حتی یدع المراء، کوئی بندہ ایمان کی حقیقت کو پہنچ نہیں سکتا جب تک وہ جھگڑا کرنا نہیں چھوڑ دیتا۔
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا گمراہی کی طرف انسان کے قدم اٹھتے ہیں جب وہ جھگڑے کو پسند کرتا ہے۔ ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه الا اوت الجدل، ہدایت کے بعد گمراہی کی طرف سفر اس کا شروع ہوتا ہے جو انسان جھگڑے کو پسند کرتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو باتیں سمجھائی ہیں صحابہ کو، پھر تابعین نے ان سے سیکھا، پھر تبع تابعین نے، امام مالک فرماتے ہیں الجدال فی الدین ینشئ المراء ویذہب بنور العلم، جس انسان کو جھگڑا پسند ہو جائے اس کے دل کی روشنی اللہ بجھا دیتے ہیں، اس کے دل میں تاریکیاں آ جاتی ہیں۔ وَيُقَسِّي وَيُورِسُ الظَّغْنَ، اس کا دل سخت ہو جاتا ہے اور اس کے دل میں پھر مسلمانوں کے بارے میں بغض حسر ڈیرے جما لیتے ہیں۔ اسی لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس تربیت سے صحابہ کرام نے کتنا خوبصورت سیکھا اور آگے سکھایا۔ امام اوزائی کہتے ہیں اذا اراد اللہ بقوم شر، اللہ جب کسی قوم کے ساتھ بھلائی کا ارادہ نہیں کرتے، فتح علیہم باب الجدل، تو لڑائی کا دروازہ کھول دیتے ہیں اور عمل کا دروازہ بند کر دیتے ہیں۔ اور جس کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ کریں اس کے لیے عمل کا دروازہ کھول دیتے ہیں، وہ نیکیاں ہی کرتا رہتا ہے، کام ہی کرتا رہتا ہے، لڑائی کا دروازہ اس کے لیے بند کر دیتے ہیں۔ اللہ عز و جلال ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ آپ سوچ سکتے ہیں آج رمضان میں ہر شخص کی کوشش ہوتی ہے لیلۃ القدر کی تلاش، کوشش ہوتی ہے نا، اللہ تعالیٰ نے بتایا تھا اپنے پیغمبر کو، اللہ کے رسول گھر سے بتانے کے لیے نکلے تھے، باہر آئے تو دو لوگ آپس میں تور تکرار کر رہے تھے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، میرے صحابہ میں تو یہ بتانے آیا تھا کہ فلاں رات لیلۃ القدر ہوگی، اس جھگڑے اور تو تکرار کی وجہ سے مجھے اللہ نے بھلا دی، اب تم آخری عشاء کی تاک راتوں میں اسے تلاش کرو۔ اس بہت بڑی خیر سے محرومی ہوئی امت کو تو کس وجہ سے؟ یہ بات اگر صحیح بخاری کی سمجھ آ جائے تو آج کے اس خطبے کا پیغام سمجھ آ جائے گا۔ کتنے لوگوں کی عمر ہوتی ہے 84 سال 3 مہینے، کتنے لوگوں کی عمر ہے؟ ایک رات کی عبادت کس طرح 84 سال کی عبادت کے برابر ہے؟ لیکن اس خیر سے محروم امت ہوئی تو اس جھگڑے کی وجہ سے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن اترا اور قرآن نے ایک اور بات کہی ہے، جھگڑا جو ہے اس کا ایک نقصان یہ بھی ہوتا ہے، انسان ڈکلیئر ہوتا ہے یہ متکبر انسان ہے، کیونکہ قرآن نے یہ بات کر دی ہے اور بات کیا کی ہے، ان الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه، جو اللہ کی آیتوں میں اللہ کی نشانیوں میں جھگڑتا ہے اصل میں یہ ان کے دل کی تکبر کی بات ہے۔ اللہ عز و جلال ہمیں محفوظ فرمائے۔ شیطان کا مضبوط وار اس پہ ہو چکا ہے جو جھگڑے کو پسند کرتا ہے۔ حدیث کے الفاظ ہیں ان الشیطان ایس ان یعبدہ المصلون فی جزیرۃ العرب، جزیرہ عرب میں بسنے والوں سے شیطان مایوس ہو گیا کہ یہ تو میری بات نہیں مانتے، کیونکہ سارے توحید والے ہیں، اللہ کے رسول کی موجودگی میں کیا حالات تھے، کتنے خوبصورت، لیکن ساتھ ہی اللہ کے رسول نے فرمایا ولیکن فی التحریش بینہم، مانیں گے تو نہیں شیطان کی بات لیکن تحریش کی وجہ سے شیطان مایوس ہونے کے باوجود داؤ لگا لے گا۔ تحریش کیا ہے؟ کسی کے خلاف اکسانا، کسی کے خلاف اکسانا، اس سے شیطان جو ہے توحید والوں میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے۔ اللہ عز و جلال ہمیں کامیابی عطا فرمائے اور ہر وقت ہمیں شیطان کو شکست دینے کی طاقت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔
الحمد للہ علی احسانہ والشکر لہ علی توفیقہ وامتنانہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان فانہ عدو للانسان۔ دنیا کے اندر انسانی زندگی کا یہ سفر جو ہے اس میں بہت ساری اچھائیاں کرنے کے مواقع انسان کو ملتے ہیں اور بہت سارے ایسے مواقع آتے ہیں کہ انسان جب اپنی عظمت کو بھولتا ہے تو پھر وہ برائیاں بھی کرتا ہے۔ اگر زندگی کے سفر میں کہیں لڑائی ہو جائے، جھگڑا ہو جائے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جھگڑے کو چھوڑنے کی ترغیب دی ہے۔ فائدہ کیا ملے گا؟ اگر آپ سچے ہیں تو آپ کو کیا پریشانی ہے؟ آپ اس جھگڑے کو چھوڑ دیں گے تو یہ آپ کے کمال ایمان کی دلیل بن جائے گا کہ یہ ہے کامل انعام والا۔ یحییٰ بن ابی کثیر کہتے ہیں جس بندے کے اندر چھ چیزیں آ جائیں اس کا ایمان کامل ہو جاتا ہے۔ پہلی چیز، جو شخص قتال اعداء اللہ بالصیف، جو شخص جہاد کو پسند کرتا ہے، سخت گرمی میں بھی روزے آ جائیں تو رکھنے میں خوشی محسوس کرتا ہے، سخت سردی میں بھی وضو کرتے وقت بھی اسے خوشی ہوتی ہے، نماز کو بر وقت ادا کرنے میں جتنا مرضی موسم جو ہے وہ مطلع پر آلود ہو، جیسا بھی ہوں بادل، وہ نماز کو بر وقت پڑھتا ہے، وہ ترک الجدال والمراء، اور پانچویں نشانی وہ جھگڑنے کے قریب نہیں آتا، اور مصیبت پہ صبر کرتا ہے۔ یہ چھ نشانیاں جس شخص کے اندر آ جائیں اس کا ایمان مکمل ہو جاتا۔ دوسرا بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس بندے کے بارے میں گواہی دی جا سکتی ہے کہ اس کا اخلاق بہت اچھا ہے۔ یہ صائب بن ابی صائب تھے، یہ اللہ کے رسول کے ساتھ تجارت کیا کرتے تھے۔ جب یہ مسلمان ہو گئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ نے پتہ کن الفاظ سے ان کو پکارا؟ مرحبا بأخي وشریکي، میرے پارٹنر اور میرے بھائی تجھے خوش آمدید۔ تم جہالت کے اندر بھی دو کام کرتے تھے جو مجھے بڑے اچھے لگتے تھے، تم نے کبھی صلہ رحمی نہیں چھوڑی، جھگڑا نہیں کیا، اور تم قرض دینے میں، کسی کے ساتھ خیر خائی کرنے میں کبھی بخل نہیں کرتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق کی گواہی دے دی۔ اور سب سے بڑا فائدہ جو مجھے اور آپ کو چاہیے، اس سے بڑا فائدہ کیا ہے؟ انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ من ترک المراء وان کان محقا، جو سچا ہونے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دیتا ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں میں ضامن ہوں، میں اسے جنت میں چبوترہ لے کر دوں گا۔ یہاں کوئی کہہ دینا جھگڑا چھوڑ دو، میں پانچ مرلے کا پلاٹ دوں گا تو سارے چھوڑ دے گا، یہاں اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ تم جھگڑا چھوڑ دو، سچا ہونے کے باوجود میں جنت میں چبوترہ لے کر دوں گا۔ اللہ عز و جلال میری اور آپ کی اصلاح فرمائے۔ اللہ عز و جلال زندگی اس قدر خوبصورت بنانے کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ راضی ہو جائے۔ اور وہ کیسے خوبصورت بن سکتی ہے؟ اس کا طریقہ یہ ہے، ہم تکبر چھوڑیں، ہم تواضع اختیار کریں، ہم اپنی کمی کوتاہی کا اعتراف کریں۔ اور حدیث کی روشنی میں طوبی لمن شغلہ عیوبہ عن عیوب الآخرین، ہم دوسروں کے کیڑے نکالنے کی بجائے اپنے آپ کو دیکھیں، میں کتنا ہوں، میرے اندر کتنی کمیاں کوتاہیاں ہیں۔ جب میں یہ دیکھتا ہوں کہ میرے اندر یہ کمی کوتاہی ہے، مجھے دوسروں کے عیب ٹٹولنے کا موقع ہی نہیں ملتا۔ اور ساتھ اس لیے خوشخبری دے دی کہ سعادت مند وہی ہے جو اپنے آپ کو بہتر کرتا رہتا ہے، اس کو کیا غرض دنیا سے؟ دنیا سے تو دنیا کے بارے میں سوال ہوگی، مجھ سے صرف میرے بارے میں سوال ہوگا، اور مجھے اس کا حساب دینا ہے، میں اپنے آپ کی اصلاح کر لوں گا۔ تو دنیا کی اصلاح جو ہے وہ میرے ذمے صرف اتنی ہے کہ میں صحیح بات بتاؤں، میں قرآن و حدیث کی بات بتاؤں، مگر نہ میرے سے قیامت کے دن ان کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا کہ گناہ انہوں نے کیا، تم سے پوچھا جائے گا، ایسا نہیں ہوگا۔
تو ہمیں اپنے عیوب کو بہتر کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. اور تزکیہ نفس جو ہے, میں کہوں کہ میرے اندر کوئی برائی نہیں, ہم اپنی ہی اس طرح تزکیے اپنے ہی منہ میٹھا منہ میاں مٹھو بنتے رہیں, ایسے کام نہیں ہوتا, نہ اصلاح ہوتی ہے. تزکیہ وہی ہے جس کا تزکیہ اللہ کرے گا, جس کو رب کہہ دے کہ یہ اچھا ہے, اور رب قیامت کو بھی کہے گا اور دنیا میں بھی نیکی کی توفیق دے کے بھی سمجھاتا ہے کہ یہ اچھا ہے, اس کو میں نے پسند کیا ہے تو نیکی کی توفیق دی ہے. اللہ ہمیں اپنا پسندیدہ بنائے اور نیکی کی توفیق سے نوازے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.